अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है शहला नौरीन। पेल्रा की तरफ से अराजी मुआवन फ्रेंचाइज सिस्टम का आगाज़ किया गया है। अराजी मुआवन क्या है और ये फ्रेंचाइज सिस्टम क्या है? पहले जो रेवेन्यू का रिकॉर्ड है उसमें पटवारी की मोनोपोली होती थी। किसी शख्स को उस रिकॉर्ड तक रसाई मुमकिन नहीं होती थी। सिर्फ पटवारी वो रिकॉर्ड देखता था अपनी किताब की ओट में, और जो वो मालिक राज़ी को या किसी भी साइल को बताता था उसको उसी बात पर यकीन करना पड़ता था। लेकिन कंप्यूटराइजेशन के बाद जिस तरह से अराजी रिकॉर्ड सेंटर बनाए गए, कानूनी सेंटर बनाए गए, मोबाइल वैन बनाई गई, इसी तरह से अराजी मुआवन फ्रेंचाइज सिस्टम का आगाज़ किया गया है। इस सिस्टम के तहत जो आम शहरी हैं वो भी इसकी फ्रेंचाइज ले सकते हैं और फ़र्द के इजरा और इंतकाल दर्ज करने की एक्सेस पेल्रा से हासिल कर सकते हैं। ये बात सुनने में तो काफ़ी अनोखी लगती है कि एक आम शख्स की रेवेन्यू रिकॉर्ड तक रसाई मुमकिन है और वो खुद अपने रिकॉर्ड की फ़र्द निकाल सकता है, या फिर वो अपने गांव देहात में जिस तरह से लोग मोबाइल सिम खरीदा करते थे इसी तरह से वो अपने गांव देहात की किसी शॉप से फ़र्द ले सकते हैं या इंतकाल का अंदराज करवा सकते हैं। तो इसमें दो बेनिफिट्स हैं। एक तो जो लोग ये फ्रेंचाइज लेना चाह रहे हैं वो उनके लिए एक रोज़गार की अपॉर्चुनिटी है, वो इसके ज़रिए एक बाइज़्ज़त रोज़गार कमा सकते हैं। और इसमें जो मालिक अराज़ी हैं उनके लिए भी जो आसानी है कि वो अपने गांव देहात में नियर बाई प्लेस पे इस तरह की सर्विस ले सकते हैं। उनको एक फ़र्द निकलवाने के लिए अपने तहसील के सेंटर पे जाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे इजीली वो अपना सिम निकलवा लेते हैं किसी भी शॉप से या इजी लोड करवा लेते हैं, इसी तरह से वो उसी शॉप से अपनी फ़र्द भी ले सकेंगे। तो ये अराजी मुआवन क्या हैं, इनकी क्वालिफ़िकेशन क्या है, कौन शख्स ले सकता है, उसकी क्या रिक्वायरमेंट हैं, ये तमाम बातें आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अराजी मुआवन बनने के लिए क्या अहलियत दरकार है? कोई भी शख्स जो अराजी मुआवन बनना चाहता है उसकी उम्र 18 साल से ज़्यादा होनी चाहिए, उसको रेवेन्यू का और आईटी का बेसिक नॉलेज होना चाहिए, जिसमें सफिशेंट नॉलेज की टर्म यूज़ की गई है। अब सफिशेंट नॉलेज से मुराद कितना नॉलेज है इसका तो कोई पैमाना नहीं है, लेकिन उसको बेसिक नॉलेज ना होनी चाहिए रेवेन्यू के बारे में भी और आईटी के बारे में भी। इसके अलावा कम अज़ कम उसकी तालीम मैट्रिक होनी चाहिए, उसके पास वैलिड आईडी कार्ड होना चाहिए, और उसके अलावा उसकी जो बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन है नादरा से वो होना लाजमी है, और उसके पास वैलिड ईमेल एड्रेस होना चाहिए। जो शख्स फ्रेंचाइज ले रहा है उसके पास लोगों के लिए बैठने के लिए मुनासिब जगह होनी चाहिए ताकि लोग रिस्पेक्टेबल तरीके से सर्विस ले सकें। इसके अलावा जो शख्स अराजी मुआवन की फ्रेंचाइज लेना चाह रहा है उसके पास एक पर्सनल डेस्कटॉप कंप्यूटर होना चाहिए, उसके पास हार्ड ड्राइव होनी चाहिए जिसकी कैपेसिटी 128 GB है। उसके अलावा प्रॉपर इंटरनेट होना चाहिए जिसकी स्पीड भी स्पेसिफिकली बताई गई है कि इस स्पेसिफिकेशन का नेट, आपके पास कैमरा, आपके पास थंब डिवाइस, आपके पास स्कैनर जो बेहतर तरीके से डॉक्यूमेंट स्कैन करे, और उसके अलावा प्रिंटर होना चाहिए ब्लैक एंड वाइट जिसकी कैपेसिटी जो है वो 21 पेजेस पर मिनट एटलीस्ट होनी चाहिए। इस तरह से जितनी भी आईटी की चीज़ें हैं उनकी स्पेसिफिकेशन बताई गई है कि इस स्पेसिफिकेशन के मुताबिक आपके पास इक्विपमेंट्स होने चाहिए अगर आप अराजी मुआवन बनना चाह रहे हैं। इसके अलावा आपके कंप्यूटर पे विंडो 10 या उससे अबव होनी चाहिए, और कुछ सॉफ्टवेयर भी बताए गए हैं जिनका आपके सिस्टम पे इंस्टॉल होना लाजमी है, जिसमें पीडीएफ रीडर, फोनेटिक कीबोर्ड, एंटीवायरसेस, थंब डिवाइस ड्राइवर्स और इंटरनेट का कनेक्शन, और इस तरह की कुछ रिक्वायरमेंट्स जो हैं पेल्रा की तरफ से बताई गई हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं इसमें तो आपको ये रिक्वायरमेंट्स फुलफ़िल करना होंगी। इसके अलावा अराजी मुआवन बनने के लिए आपको फ़ीस अदा करना पड़ती है, और इसके डिफरेंट पैकेजेस हैं
پیلرا کی طرف سے جو اناؤنس کیے گئے ہیں، آیا کہ آپ صرف اپنے ریکارڈ کی حد تک یہ فرینچائز لینا چاہ رہے ہیں؟ کیا آپ دوسروں کو سروس دینا چاہ رہے ہیں؟ آپ کیا صرف فرد کی حد تک سروس دینا چاہ رہے ہیں؟ یا پھر اگر آپ انتقال بھی درج کرنا چاہ رہے ہیں تو اس لحاظ سے پیلرا کی طرف سے ڈیفرنٹ پیکیجز اناؤنس کیے گئے ہیں۔ آپ کو اس کی سبسکرپشن لینا پڑتی ہے اور جس لحاظ سے آپ فیس پے کریں گے اس کی وہی سروسز آپ دے سکیں گے۔ آپ اگر اپنی سبسکرپشن فیس ایٹ ونس پے کر دیتے ہیں تو اس پہ آپ کو ڈسکاؤنٹ ملتا ہے۔ اگر آپ پورے سال کی پے کر دیتے ہیں تو اس حوالے سے بھی آپ کو ڈسکاؤنٹ ملتا ہے۔ تو بیسک جو پیکیج ہے وہ 5000 سے سٹارٹ ہوتا ہے۔ اگر آپ پوری تحصیل کی فرد نکالنے کے لیے فرینچائز لینا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے منیمم 20,000 سبسکرپشن فیس ہے اور اسی طرح سے انتقال کی بھی 20,000 سبسکرپشن فیس ہے۔ اس کے علاوہ فیس کو اس تحصیل کی ٹرانزیکشن سے بھی جوڑا گیا ہے۔ اگر ٹرانزیکشن زیادہ ہے تو سبسکرپشن فیس زیادہ ہوگی، اگر اس تحصیل کی ٹرانزیکشن کم ہے تو اسی لحاظ سے فیس بھی کم ہوگی۔ تو یہ فیس کی ڈیٹیل ہے۔ اگر آپ فرینچائز خریدنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو اس طرح سے فرینچائز کی فیس ادا کرنا پڑتی ہے، جو کہ آن لائن آپ نے تھرو PSID ادا کرنا ہوتی ہے۔ تو اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں تو آپ کس طرح سے اپلائی کر سکتے ہیں؟ اس کے لیے آپ کو پیلرا کی ویب سائٹ پہ جانا پڑے گا۔ آپ گوگل پر سمپل PLRA لکھیں گے تو آپ کے سامنے پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کی ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی۔ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کی ویب سائٹ پر آپ جب کلک کریں گے تو آپ کو سب سے پہلے جو انٹرفیس نظر آئے گا اس میں فرسٹ جو کیٹیگری ہے وہ اراضی معاون کی ہے۔ آپ اراضی معاون پر کلک کریں گے تو وہ آپ سے آپ کی ڈیٹیل مانگے گا، آپ سے بیسک انفارمیشن مانگے گا۔ اراضی معاون کے لیے اپلائی کرنے کے لیے آپ کو کون کون سے ڈاکومنٹس چاہیے ہوتے ہیں؟ جب آپ اراضی معاون کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو آپ کو اصل شناختی کارڈ، پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ، آپ کی جو جگہ ہے جہاں پر آپ اپنا یہ سیٹ اپ بنائیں گے فرینچائز کا، اس جگہ کی اگر تو آپ مالک ہیں تو ملکیت کا ثبوت، اگر وہ جگہ کرایہ پر ہے تو کرایہ داری کا ثبوت آپ کو دینا ہوگا، اور اس کے علاوہ آپ کو ایک ایفیڈیوٹ بھی دینا ہوگا کہ آپ ذہنی طور پر تندرست ہیں اور کسی بھی سرکاری ملازمت سے برخاست نہیں کیے گئے۔ تو یہ کچھ بیسک ڈاکومنٹس ہیں۔ جب آپ اپلائی کرنے لگیں تو آپ کو یہ ڈاکومنٹ پہلے اپنے پاس تیار رکھنے ہیں۔ جب آپ اپلائی کرنا سٹارٹ کریں گے آپ کو پیلرا کی ویب سائٹ پر اپنا لاگ ان بنانا پڑے گا۔ اگر پہلے سے آپ کا لاگ ان موجود ہے تو دوبارہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا پہلے لاگ ان موجود نہیں ہے تو آپ اپنی بیسک انفارمیشن دینے کے بعد، جس میں نام، ولدیت، ID کارڈ، فون نمبر اور پاسورڈ وغیرہ دے کر آپ اپنا اکاؤنٹ کریٹ کریں گے۔ اکاؤنٹ کریٹ کرنے کے بعد آپ اپنی تمام انفارمیشن اس میں فل کریں گے، ریلیونٹ ڈاکومنٹ اٹیچ کریں گے اور آخر پر ایک PSID چلان جنریٹ ہوگا۔ اس میں جو بھی سبسکرپشن آپ نے لی ہے، جو بھی آپشن آپ نے کلک کی ہے، آیا کہ آپ فردات دینا چاہتے ہیں یا فردات اور انتقال دونوں کرنا چاہتے ہیں، تو اس صورت میں آپ اس پہ کلک کریں گے اور فائنلی جو آپ کا چلان جنریٹ ہوگا، چلان آن لائن جمع کروانے کے بعد آپ پیمنٹ کا ثبوت اپلوڈ کریں گے اور اس کے بعد آپ اپنی تحصیل کے سروس سینٹر انچارج سے رابطہ کریں گے۔ سروس سینٹر انچارج آپ کو وزٹ کرے گا، جو تمام ریکوائرمنٹ ہیں اراضی معاون بننے کے لیے، جس میں جگہ کی ریکوائرمنٹ، آپ کا سسٹم، سافٹ ویئر۔ سروس سینٹر انچارج تمام ایکوپمنٹ کی ویریفیکیشن کے بعد، ڈاکومنٹس کی ویریفیکیشن کے بعد اپروول ہیڈ آفس بھجوائے گا۔ سروس سینٹر انچارج کی طرف سے اپروول بھجوائے جانے کے بعد ہیڈ آفس میں IT ٹیم اراضی معاون کا لاگ ان ایکٹیویٹ کرتی ہے، اور لاگ ان بننے کے بعد کوئی بھی شخص لاگ ان بننے کے بعد اراضی معاون فرد اور انتقال کی سروس دے سکتا ہے۔ جہاں جہاں پہ آپ کو اسسٹنس کی یا ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے، آپ اپنے متعلقہ تحصیل کے سروس سینٹر انچارج سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو سافٹ ویئر کے بارے میں آپ کو کسی قسم کی کوئی کمپلیکیشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو وہ اس میں آپ کو ہیلپ کرتے ہیں۔ یہ کمپلیٹ پروسیس ہے اراضی معاون بننے کا۔ اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں، آپ اراضی معاون فرینچائز لینا چاہتے ہیں تو آپ آن لائن PLRA کی ویب سائٹ پر اپلائی کر سکتے ہیں۔
کامنلی کہیں پہ جو فرنچائز کا سسٹم ہوتا ہے وہ بہت ٹائم ٹیکنگ ہوتا ہے اور اس میں بہت سارے جو آفسز ہیں اور ڈیزگنیشن انوالو ہوتے ہیں، لیکن پیلرا کی طرف سے اس کو بہت آسان بنایا گیا ہے اور آپ آن لائن اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو کیا آپ نے آلریڈی اراضی معاون کے لیے اپلائی کر لیا ہے یا آپ پہلے ہی اراضی معاون کے طور پہ کام کر رہے ہیں؟ اگر آپ پہلے ہی اراضی معاون کے طور پہ کام کر رہے ہیں تو اپنا ایکسپیرینس کمنٹس کے تھرو لازمی شیئر کیجیے گا۔